أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تلمسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون اور نہ گرمد کرو حق کے ساتھ باطل کو اور نہ چھپاؤ حق کو ذرا حالے کو تم جانتے ہو یہ بات اچھے طرح کرتے جان کے روپ پہ کرتے تو مبارکوں میں کرنا وہ ضلالت ہے گمراہی ہے ایک جان بوجھ کر کرنا حق کو پہچان کر اسے رد کرنا یہ پھر اللہ تعالیٰ کے غضب کو دعوت دینا ہے روت اوف اللہ اس کی غضب کو دعوت دینا ہے کہ حق کو پہچان کر اس کی نفی کی بل تو تعلمون علماء یہود قرآن مجید میں آگے چل کر آئے گا ایسے پہچانتے تھے محمد کو اور قرآن کو جیسے اپنے بیٹوں کو یعرفونہ کما یعرفونہ ابناہم ایسے پہچانتے جیسے اپنے بیٹوں وَعَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ دیکھو نماز قائم کرو زکات ادا کرو وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ اور جھکنے والے کے ساتھ جھکو یہ حضرت رکعت کو انہوں نے اپنے ہاتھ سے خارج کر دیا تھا ثانیا باجماعت نماز ان کے ہاں ختم ہو گئی تھی وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ جماعت باجماعت نماز کی طرف اشارہ ہے اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنسَوْنَ أَنفُسَكُمْ کیا تم لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو تقویٰ کی بارشائی کی تعلیم دیتے ہو میں کہہ رہا ہوں کہ اصل میں مخاطب کون ہے علماء یہود اس آیت سے ثابت ہو گیا عالم ہمارا بھی جب بھی کھڑا ہوگا پیچھے سے اونچا آواز کہے گا اعلیٰ سے اعلیٰ بات کہے گا اکثر بیشتر کا حال یہ ہے کہ ان کا اپنا کردار دیکھیے تو کوئی مناسبت ہی نہیں اس سے جو بات کہہ رہا ہے جو لوگوں کو دعوت دے رہا ہے اس کو سنا نہیں تو یہی جگہ ان کا علماء یہود کا کردار بن چکا تھا کیا تم لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو اور صرف اپنے آپ کو بھول جاتے ہو وانتم تتلون الکتاب اور یہ سب کچھ تم کر رہے ہو اس حال میں کہ کتاب پڑھتے بھی ہو تورات پڑھتے ہو صاحب تورات ہو ہمارے بھی بہت سے علماء کا علماء سو جنہیں ہم کہتے ہیں حال یہ ہو چکا ہے خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں یہ کس نے فقیہ حقن میں توفیق جو صورت حال ہے صرف قرآن کا بطن بچا ہوا ہے اس کے مفہوم میں اس کی تفسیر میں اس کے ترجمے میں تو تحریفیں موجود ہیں بڑی بڑی تحریفیں موجود ہیں بطن بچا ہوا ہے وہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ اور مدد حاصل کرو دو چیزوں سے صبر اور نماز یہ صبر کا لفظ یہاں پر بہت قیمتی ہے بہت بامانی ہے علماء سوتی وجود بناتے ہیں جب وہ دنیا کے کتے بن جائیں گے وہ دین کو بدنام کر دے گا بظاہر دینی مناسب ہیں لیکن اصل میں ان کے پردے میں دنیا داری کی جا رہی ہے صبر نہیں بس صبر کے ساتھ اور نماز کے ساتھ اس لیے کہ آپ صحیح راستے پر آئیں گے اگر کوئی عالم دین لوگوں پر تنقید کرے گا لولا ینہاہم الربانیون والاحباب کیوں نہیں روکتے ان کے علماء اور ان کے اولیاء اور صوفیاء ان کو حرام کھانے سے اور جھوٹ بولنے سے اگر کوئی شخص روکے گا اس کو پھر نظرانے تو نہیں ملیں گے اس کی خدمتیں تو نہیں ہوں گی اگر تو دنیا میں صبر اختیار کرنا ہے تب تو آپ حق بات کہہ سکتے ہیں اور اگر دنیاوی کنڈیشن ہے تو پھر آپ کو کہیں نہ کہیں کمپرومائز کرنا پڑے گا وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ صبر اور نماز وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ اور یقیناً یہ بہت بھاری شے ہے بہت بھاری شے ہے عام طور پر خیال یہ ہے کہ انہا کی زمین صرف صلات کی طرف جاتی ہے نماز بہت بھاری ہے ایک رائے یہ ہے کہ نہیں اس پورے طرز عمل کی طرف جا رہی ہے یہ طرز عمل کو خود صبر کر لو اس دنیا میں صبر کرو دنیا اور دنیا کے متعلقات میں کم سے کم پر کھانے ہو جاؤ اور حق کا بول بالا کرنے کے لیے میدان میں آ جاؤ یہ طرز عمل اور اس میں پھر نماز الصلاۃ وعباد الدین وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ تو یقیناً بہت بھاری چیز ہے یہ روش یہ رویہ بھی بہت بھاری اور نماز بھی بہت بھاری ہے سوائے ان خشوع رکھنے والوں کے ڈرنے والوں کے جن کے دل جھک گئے ہیں اللہ کے سامنے
جنہیں یہ یقین ہے کہ انہیں اپنے رب سے ملاقات کرنی ہے, جیسا کہ میں نے شروع میں توجہ دلائی تھی, وبالآخرت ہم یوقنون. یہ ایمان بالآخرت ہے جو انسان کو سیدھا رکھتا ہے عمل کے میدان میں. الذین یظنون انہم ملاقات ربہم وانہم الیہ راجعون, جنہیں یہ یقین ہے کہ بالآخر اسی کی طرف ہمیں لوٹنا ہے. صدق اللہ العظیم.